अस्सलाम वालेकुम प्यारे प्यारे फॉलोअर्स। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला के फजल व करम से बिल्कुल मैं भी ठीक ठाक हूँ। उम्मीद है कि आप सबका रमज़ान बहुत अच्छा गुजर रहा होगा और मौसम भी खुशगवार है मुल्क भर में। मासवाए सिंध के चंद इलाकों और जनूबी पंजाब के वहाँ पे दोपहर के वक्त थोड़ी सी तपिश ज़्यादा महसूस हो रही है, लेकिन अदरवाइज़ मुल्क भर में मौसम खुशगवार है। रातें ज़्यादा ठंडी हैं निस्बतन, और दिन को जो दर्जा हरारत हैं वो मामूल के मुताबिक हैं। बल्कि अगर हम पिछले गुज़िश्ता 3 साल की एवरेज निकालें तो 3 साल के बाद ये मार्च का महीना जो पाकिस्तान के तमाम इलाकों में दर्जा हरारत मामूल से कम रह रहा है। हल्की सी मज़ीद तपिश होगी, धूप की जो शिद्दत है उसमें इजाफा होगा आने वाले अगले 2 रोज़ के दौरान, यानी 48 घंटों के दौरान। सुबह सिंध के चंद इलाकों में जो दर्जा हरारत है वो 37 प्लस 38 और 39 तक जा सकता है। जनूबी पंजाब में मुल्तान रीजन में डेरा गादी खान, रहीमर खान और उससे मुल्का बलूचिस्तान के चंद इलाके, वहाँ पे जो दर्जा हरारत है वो तकरीबन 33-34 तक जा सकता है। जो पंजाब के वस्ती इलाके हैं जिसमें झंग रीजन हो गया, लिया हो गया, उसके साथ डेरा इस्माइल खान, मियाँ वाली, इन इलाकों में दर्जा हरारत 33 प्लस रहने का इम्कान है। लाहौर वगैरह में भी 30 प्लस, इस्लामाबाद में भी 30 प्लस और खैबर पख्तूनख्वा में भी, पेशावर और उसके गिरदुनवा में 30 प्लस टेम्परेचर अगले 48 घंटों के दौरान महसूस होंगे। बात की जाए मौसम के हवाले से कि बारिशें दोबारा कब आएंगी, ऑलरेडी पहले आपको बता चुका हूँ एक पोस्ट में। तो अगले यानी 1 हफ्ते के दौरान अगर हम काउंट करें कल से, क्योंकि आज 18 मार्च है, तो 20 मार्च से 25 मार्च के दौरान पाकिस्तान के मगरबी इलाके, शुमाली इलाके, जो बालाई इलाके हैं, इंतहाई शुमाली इलाके, वहाँ से 2 कमज़ोर मगरबी लहरें गुजरेंगी। इन मगरबी लहरों का जो दायरा कार है वो मुल्क के शुमाली, बालाई और मगरबी इलाकों तक महदूद रहेगा। चंद शुमाली पंजाब के इलाकों में बारिश हो सकती है, जिसमें लाहौर रीजन है और उससे मुल्का गुजरांवाला, शेखुपुरा, इन इलाकों में। जनूबी पंजाब के डेरा गादी खान रीजन में आंधी आ सकती है, बादल छाए रहेंगे और कहीं कहीं बूंदाबांदी हो सकती है। कोह सुलेमान के पहाड़ों के ऊपर हल्की बारिश हो सकती है, लिया में भी बारिश हो सकती है, झंग रीजन में भी बारिश हो सकती है। तो ये 20 तारीख से लेकर 25 मार्च तक 2 मगरबी लहरें पाकिस्तान से गुजरेंगी। खातिर खा बारिश के इम्कानात पंजाब में नहीं हैं, चंद एक मकामात के अलावा, लेकिन खैबर पख्तूनख्वा के जो मगरबी इलाके हैं जो पाक अफ़गानिस्तान सरहद के साथ हैं, कालाम वगैरह, कुमराट और मालाकंड, चित्राल, इन इलाकों में जो बुलंद पहाड़ हैं वहाँ पे एक बार फिर 4 से 5 दिन बर्फ़बारी का आगाज़ शुरू हो जाएगा 20 तारीख के बाद, और 4 से 5 दिन वहाँ पे बुलंद पहाड़ों के ऊपर बर्फ़बारी होती रहेगी। स्नो लाइन जो है आगाज़ में वो 10,000 फुट से ऊपर होगी, लेकिन जब ये पहला स्पेल ख़त्म होगा तो जब दूसरा स्पेल आएगा तो स्नो लाइन जो है वो दोबारा से 8,000 फुट तक खैबर पख्तूनख्वा में ड्रॉप हो सकती है। तो कलाम और मालम जब्बा के पहाड़ों के ऊपर एक बार फिर से हल्की बर्फ़बारी के 2 सिलसिले हमें देखने को मिलेंगे। इसके अलावा नारान के बुलंद पहाड़ों के ऊपर भी ऑलरेडी काफ़ी बर्फ़ पड़ी हुई है। तो नारान और कागान के जो बुलंद पहाड़ हैं वहाँ पे जो स्नो लाइन है वो 9,000 फुट रहेगी स्टार्ट में। तो वहाँ पे भी अच्छी खासी बर्फ़बारी होगी 20 से लेकर 25 तारीख के दौरान। इसी तरीके से गिलगित बल्तिस्तान और जो कश्मीर के बुलंद पहाड़ हैं वहाँ पे भी बारिश और बर्फ़बारी का सिलसिला जारी रहेगा वक्फे वक्फे से।
میدانی علاقوں کی بات کریں، خطہ پٹوار کی بات کریں، راولپنڈی، اسلام آباد، مری، گلیات، یہاں پہ بھی بارش کے 3 سے 4 راؤنڈ لگیں گے 20 تاریخ سے لے کر 25 تک۔ 19 کو بھی کلاؤڈی ویدر ہو سکتا ہے، اور یہ ایک دن آگے پیچھے یہ ہو سکتا ہے سسٹم۔ پنجاب میں بھی اکثر بیشتر مقامات کے اوپر بادل چھائے رہیں گے، کچھ سندھ کے علاقوں میں بھی بادل چھائے رہیں گے، بلوچستان میں بھی بادل چھائے رہیں گے۔ بلوچستان میں جو ہمارے سرحدی علاقہ ہے ایران اور افغانستان کے ساتھ، وہاں پہ بھی اچھی بارش کے 2 راؤنڈ دیکھنے کو مل سکتے ہیں۔ پاک افغان سرحد کے بلند پہاڑوں کے اوپر، وزیرستان کے بلند پہاڑوں کے اوپر، وادی تیرا ہوگی، ان علاقوں میں ایک بار پھر سے بلند جو پہاڑ ہیں وہاں پہ برف باری ہمیں دیکھنے کو مل سکتی ہے۔ گندم کی فصل پکنے کا عمل شروع ہو چکا ہے تیزی سے۔ صوبہ سندھ میں تو بیشتر مقامات کے اوپر فصل کو کاٹ دیا گیا ہے، برداشت کر لی گئی ہے، لیکن جنوبی پنجاب میں ابھی گندم کی فصل کو تیار ہونے میں کم از کم 1 مہینہ رہتا ہے۔ بارانی علاقوں کی بات کروں تو بارانی علاقوں میں گندم تھوڑی سی لیٹ کاشت کی جاتی ہے، تو بارانی علاقوں میں گندم تقریباً اپریل کے اینڈ تک اور مئی کے فرسٹ ویک تک وہاں پہ تیار ہوتی ہے۔ کسانوں کے لیے میرے پاس بری خبر ہے کہ مارچ کا جو آخری ہفتہ ہے، جو آخری دن ہے مارچ کے، تو طاقتور مغربی لہریں پاکستان میں داخل ہوں گی۔ اوورآل ویسے بھی جو ہی مارچ کا اینڈ ہوتا ہے تو پاکستان میں سٹارم سیزن یعنی طوفانوں کا موسم شروع ہو جاتا ہے، کیونکہ موسم بہار سے ہم آہستہ آہستہ موسم گرما کی طرف جا رہے ہوتے ہیں۔ تو مارچ کے اختتام پر اور اپریل کے پہلے 7 دنوں کے دوران پاکستان کے وسطی علاقوں میں، پاکستان کے مغربی علاقوں میں اور پاکستان کے شمالی علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ روزانہ کی بنیاد کے اوپر تیز آندھیاں چلیں گی، بارشیں ہوں گی، اور موٹی یالہ باری کا سلسلہ ان طوفانوں میں جاری رہے گا۔ تو کسانوں کے لیے میرے پاس کوئی اچھی خبر نہیں ہے، کیونکہ گندم کی فصل کو شدید نقصان پہنچ سکتا ہے۔ جنوبی پنجاب میں آم کی فصل کو شدید نقصان پہنچ سکتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ باران رحمت سے پاکستان کو نوازے، کیونکہ ہمارے اندر اتنی سکت نہیں ہے، پہلے ہی ہمارے ملک کے معاشی حالات خراب ہیں، اور اگر زرعی شعبے میں جہاں گندم جیسی اہم فصل کو موسمی صورتحال سے، ان شدید موسمی جو تبدیلیاں ہیں پاکستان میں، ان سے ناقابل تلافی نقصان پہنچنے کا اندیشہ ہے، کیونکہ فصل پکنے کو تیار ہے۔ تو اس حوالے سے کسان بھائیوں سے میری ایک ریکویسٹ ہوگی کہ اگر آپ کی فصل کہیں پک گئی ہے تو اگلے چند دنوں کے دوران اس کو جلدی سے کاٹ کر محفوظ کر لیجئے، ادروائز نقصان ہوگا۔ کافی نقصانات کے اندیشے ہیں، جس کی تفصیل جو ہے وہ انشاءاللہ تعالی مارچ کے جو یہ سپیل ہے 25 مارچ کو پھر اپلوڈ کر دی جائے گی آپ کے ساتھ۔ تو بہرحال آپ کو پتہ ہے کہ ایل نینو اب آہستہ آہستہ اختتام پذیر ہونے والا ہے، اور مئی کے مہینے میں یعنی 30 اپریل کے بعد ایل نینو باقاعدہ طور پہ ختم ہو جائے گا اور لا نینا شروع ہو جائے گا۔ تو مئی کے مہینے میں بھی ہمیں کافی شدید موسمی صورتحال دیکھنے کو مل سکتی ہے، کیونکہ ہر چیز نیوٹرل ہو جائے گی، اور مئی کے مہینوں میں تقریباً 15 سے 20 دن تک مختلف علاقوں میں گرج چمک کے طوفان بنا کریں گے روزانہ کی بنیاد کے اوپر، لوکل ڈیولپمنٹ بھی۔ تو طوفانوں کا سیزن جو ہے وہ اب شروع ہونا چاہتا ہے پاکستان میں، تو لوکل ڈیولپمنٹ بھی ہو سکتی ہے، اور یہ گرج چمک کے طوفان کہیں پہ بھی بن سکتے ہیں، ان کی پیش گوئی کرنا تقریباً ناممکن ہے۔ تو میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے، فالو کیجئے اور جڑے رہیں۔ اس چینل کا لنک اپنے دوستوں کو بھیجیں، کیونکہ ہم فیس بک کے اوپر اب نہیں ہیں، اب ہم یوٹیوب کے اوپر آ چکے ہیں۔ تو یوٹیوب کے اس چینل کو آپ اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کریں، تاکہ جس طریقے سے وہ فیس بک کے اوپر ہمارے ساتھ جڑے ہوئے تھے تو یہاں پہ بھی وہ آ جائیں۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، چینل کو سبسکرائب کرنے کے بعد بیل آئیکن کو ضرور پریس کیجیے گا، تاکہ آپ کو پوسٹروں کے نوٹیفیکیشن بر وقت ملتے رہیں۔ اللہ تعالی ہم سب کو اپنی امان میں رکھے۔ پاکستان آلویز پائندہ باد۔